اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر اس زبان کی حفاظت کے دس چیزیں بتائی ہیں کہ جو بندہ ان دس چیزوں سے اپنی زبان کو بچا لے گا وہ کل قیامت والے دن جنت میں جائے گا ورنہ وہاں پر معاملہ دوسرا ہو جائے گا ہم جو زبان سے کہتے ہیں لفظ جب زبان سے کوئی بات نکلتی ہے کس کے ذریعے سے نکلتی ہے لفظ کے ذریعے سے ایک لفظ اور دو لفظ تین لفظ لفظوں کی جمع ہے الفاظ الفاظوں سے مل کر بنتا ہے کلمہ کیا بنتا ہے کلمہ مثال کے طور پر میں یہ کہوں کہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں یہ الفاظ ہیں یہ محبت کے الفاظ ہیں میں آپ سے محبت کرتا ہوں یہ ایک جملہ ہے یہ کلمہ ہے اس الفاظ کی وجہ سے آپ کے دل میں تھوڑی دیر کے لیے خوشی آئی میں آپ سے محبت کرتا ہوں ان الفاظوں کو سن کر آپ کے دل میں تھوڑی سی خوشی آئی اس کی جگہ اگر میں یہ بولوں میں آپ سے نفرت کرتا ہوں میں آپ سے نفرت کرتا ہوں ان الفاظوں کو سن کر اس جملے کو سن کر آپ کے دل میں تھوڑی سی تکلیف ہوئی تکلیف ہوئی نہیں ہوئی تو پتہ چلا یہ جو زبان سے الفاظ ہوتے ہیں یہ بڑی تاثیر رکھتے ہیں بڑا اثر رکھتے ہیں انسان ساپ کا ڈسا ہوا ایک وقت آتا ہے کہ انسان کو اگر ساپ ڈس لے اس کے اندر زہر ہوتا ہے اس کا علاج موجود ہے ساپ کے ڈسنے کے بعد اس کا اگر علاج ہو جائے وہ بندہ بچ سکتا ہے زہر سے بچ سکتا ہے لیکن زبان سے ڈسنے کا علاج آج تک موجود نہیں یہ جو زبان سے کہے ہوئے الفاظ ہوتے ہیں پوری پوری زندگی یاد رہتے ہیں اس نے مجھے ایسا بولا تھا اس نے مجھے ایسا کہا تھا اس نے میری بے عزتی کی تھی انسان نہیں بھولتا تو پتہ چلا ان الفاظ کی بڑی اہمیت ہے اسی وجہ سے قرآن کریم میں اللہ پاک فرما رہے ہیں ما الفظ مَا العطیت ما قَوْلٍ ابھی تمہاری زبان سے کوئی لفظ نکلتا ہی نہیں ہے کہ لکھنے والے پہلے ہی سے تیار بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں مطلب کیا ہے کہ احتیاط کرو مطلب کیا ہے احتیاط کرو لکھنے والے تیار بیٹھے ہیں چھوڑیں گے نہیں ایک لفظ بھی نہیں چھوڑیں گے تم اچھی بات کہو یہ لکھے گا بری بات کہو یہ لکھے گا اسی وجہ سے آپ علیہ السلام, علیہ السلام ارشاد فرمایا کرتے تھے من اقا نجا من منسم نجا کہ جو شخص خاموش رہا نجات پا گیا خاموشی کی عادت بناؤ خاموش رہا کرو فضول باتیں نہ کیا کرو فضول باتوں سے پرہیز کیا کرو اگر زبان سے بات کہو تو اچھی کہو بری باتوں سے بچو آپ علیہ السلام, السلام مسلمانوں کو ہدایت دیا کرتے تھے اسی وجہ سے اللہ رب العزت نے اس انسان کی کامیابی کے لیے اس انسان کو کل قیامت والے دن افسوس ہونے سے بچانے کے لیے قرآن کریم میں خوبصورت الفاظ نکل کیے ہیں آج گھروں کے اندر جو نفرتیں ہیں آج گھروں کے اندر جو بے سکونیاں ہیں آج میاں بیوی میں جو محبت نہیں ہیں بیوی بچوں میں اور اسی طرح باپ بیٹوں میں اسی طرح اولاد میں آج رشتے داروں میں جو محبتیں نہیں ہیں بلکہ نفرتیں ہیں اس کی مین وجہ یہی ہے یہ زبان پر کنٹرول نہیں اس زبان پر کنٹرول نہیں ہے شیطان ہمارا دشمن ہے شیطان کو پتا ہے کہ کس طریقے سے میں نے اس کو اپنے ساتھ جہنم میں لے کے جانا ہے نماز سے نہیں روک رہا ذکر سے نہیں روک رہا تلاوت سے نہیں روک رہا لیکن اس زبان سے کنٹرول کرنے سے روک رہا ہے کہ کسی طریقے سے اس کی زبان سے ایسی بات نکل جائے کہ کل قیامت والے دن جو اس کی پکڑ کا ذریعہ بن جائے تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں دس باتوں کا ذکر کر رہے ہیں کہ اے مسلمانوں اے ایمان والوں ان دس باتوں کا خیال کرنا ان دس باتوں کا خیال کرنا اور جس کا ذکر قرآن قریب میں ہو ان باتوں پر عمل کرنا فرض ہوتا ہے جن باتوں کا ذکر قرآن قریب میں ہو کہ یہ نہیں کرو گویا کہ اب وہ بات ماننا فرض ہے یعنی اس کام کو نہ کرنا فرض ہے جس بات کا ذکر ڈائریکٹ اللہ پاک نے قرآن میں کیا ہو اس پر عمل کرنا فرض ہوتا ہے اب جو دس باتیں ہیں ان کا تعلق الفاظوں سے ہے ان کا تعلق زبان سے ہے اس کا تعلق جملوں سے ہے اللہ پاک اس زبان کی حفاظت کے لیے دس باتوں کی تلقین کر رہے ہیں اس میں سے سب سے پہلی بات درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقہی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں